cosa, maquillaje malo. Google open. بعد دیتی آگے جمعہ کے بعد تک بند دیتی اور پانی اور ٹینکی کے بعد تک آپ اس میں گوگل سیٹنگ ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہو. اگر ڈائریکٹ نہیں کھولتے تو آپ ادھر سے ڈیولپمنٹ ڈیولپ سیٹنگ سے یا ادھر سے آپ سیٹنگ اے پی کے سے بھی جا سکتے ہو.
Mm-hmm.